نصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين، فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. ومن خاف من موسى جنفا او اثما فاصلح بينهم فلا اثم عليه ان الله غفور رحيم صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. رب زدني علما. كتب عليكم اذا حضر احدكم الموت تم پر فرض کر دیا گیا جب تم میں سے کسی کو موت پہنچے، یعنی موت کے آثار واقع ہو. ان ترک خیرا الوصیۃ للوالدین والاقربین بالمعروف، کہ وہ وصیت کرے اپنے ترکے میں سے، مال چھوڑے مال میں سے، والدین کے لیے، ماں باپ کے لیے اور رشتہ داروں کے لیے، بالمعروف انصاف کے ساتھ، دستور کے موافق، حقاً علی المتقین. یہ حکم لازم ہے متقین کے لیے، پرہیزگاروں کے لیے. فمن بدلہ بعد ما سمعہ، بس جو کوئی بدل ڈالے اس وصیت کو اس کے سننے کے بعد، فانما اثمہ علیہ، تو بس اسی پر گناہ ہے اس کے بدلنے کا. الذین یبدلون، جنہوں نے اس کو بدلا. ان اللہ سمیع علیم، بے شک اللہ تعالی سننے والا اور جاننے والا ہے. ومن خاف من موسی جنفا او اثما فاصلح بینہم، جو کوئی خوف کرے وصیت کرنے والے کی طرف سے اس کی گناہ کی یا زیادتی کی، تو فاصلح بینہم، تو وہ ان میں صلح والا معاملہ کر دیا. ابھی تفصیل میں بات ہے. ولا اثم علی، تو اس پر کچھ گناہ نہیں. ان اللہ غفور رحیم، بے شک اللہ تعالی بڑا بخشنے والا، بڑا مہربان ہے، نہایت مہربان ہے. اب یہاں سے، اس سے پہلے جو ہے قصاص کا حکم بیان ہو رہا تھا، جیسے کہ بتایا کہ یہ ابواب بر میں سے ہے، نیکی کے اس ابواب میں حکم ہے، اسی میں سے ابوابر میں سے اب وصیت کے بارے میں ہے. تو وصیت جو ہے اس چیز کو کہا جاتا ہے جس کا مطلب تو اسی چیز کے بارے میں حکم کیا جائے، اور جو ہے عرف میں وصیت اس کو کہا جاتا ہے جو مرنے کے بعد جس کے امر کے بارے میں حکم کیا جائے. اور یہاں پر آتا ہے ان طرح کا خیر انل وصیہ، بشرطے کہ وہ کچھ مال چھوڑے، چھوڑے ہوئے مال میں سے. تو یہاں پر جو خیر کا لفظ ہے، وہ مفسرین فرماتے ہیں با اتفاق، سب کا اس پہ اتفاق ہے، خیر سے مراد مال، خیر سے مراد، خیر کے اور بھی بہت سے معنی ہیں، لیکن جو ہے یہاں پر خیر سے مراد مال ہے. جیسے کہ قرآن مجید میں بھی آتا ہے وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، وہاں پر بھی بالاتفاق خیر سے مراد جو ہے وہ مال ہے. تو حکم یہ ہے کہ اپنے ثلث مال میں وہ وصیت کرے اپنے والدین کے لیے، مرنے والا اپنے والدین کے لیے اور رشتہ داروں کے لیے وصیت کرے. اور مفسر نے لکھا ہے کہ جب آیت میراث کا نزول ہو گیا تو یہ آیت جو ہے منسوخ ہو گئی. اس میں باقاعدہ ہے جن کے حصے تھے رب ذوالجلال نے ان کے حصے جو ہے بیان فرما دیے. اور اس آیت میں جو حکم تھا وہ اسلام کی ابتدا میں تھا کہ بھائی جو دنیا سے جانے لگے وہ وصیت لازمی کرے. تو اور اس میں جو ہے وہ تین جز تھے. ایک جز پہلا حکم کا یہ تھا کہ وہ اپنی اولاد کے سوا جو ہے کسی کے لیے
اس سے مقرر نہیں کر سکتا, اور اولاد کے لیے بھی جو ہے وہ اس سے مقرر کر رہے, اس کو اتنا دوں گا, اس کو اتنا دوں گا, اس کو اتنا دوں گا, یعنی اپنی مرضی, اس کو دو گنا, کسی کو چار گنا, کسی کو پانچ گنا, اپنے مال کے حساب سے. اور دوسری بات یہ تھی کہ جو اس کے مزید رشتے دار تھے ان کے لیے بھی جو ہے وصیت کرنا اس پہ فرض تھا. اور تیسرا یہ تھا کہ وہ ایک تہائی مال سے زیادہ, اپنا ون تھرڈ زیادہ, اس میں اس کے لیے وصیت جائے گی. جو سب سے پہلا حکم تھا کہ وہ اپنے مرنے سے پہلے اپنی اولاد کے اندر جو ہے وہ وصیت کر دے, یہ جب آیت میراث سورۃ نساء کی آیت نمبر 7 سے جب نزول ہو گیا, اس میں باقاعدہ طور پہ للرجال نصیب مما ترک الوالدین والاقربون وللنساء نصیب مما ترک الوالدین والاقربون, یہ آیت نازل ہو گئی, جس میں رب ذوالجلال نے واضح طور پر حصوں کو بیان فرما دیا. تو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس آیت میراث سے جو ہے یہ آیت جو ہے یہ منسوخ ہو گئی, اب کسی کے ذمہ فرض نہیں ہے کہ وہ مرنے سے پہلے جو ہے باقاعدہ جو اپنی لڑکے میں جو ہے اپنے والدین کے لیے, اپنی اولاد کے لیے حصے خود سے, بلکہ اللہ تعالیٰ نے متعین فرما دیا اور قرآن مجید میں وہ موجود ہے. اور دوسرا جو ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی ہے جس کی وجہ سے یہ آیت جو ہے وہ صرف اور اپنے منسوخ ہے, یہ کہ کے موقع پہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر فرما دیا کہ ان اللہ عطا لکل ذی حق الحق فلا وصیت لوارثہ, کہ اللہ تعالیٰ نے ہر حصے دار کو اس کا حق جو ہے وہ اس کا بتلا دیا ہے, اب کسی کے ذمہ نہیں کہ وہ اپنے وارث کے لیے جو وصیت کرے. اور دوسرا اسی طرح آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ فرماتے ہیں, حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ راوی ہیں کہ لا وصیت لوارث الا ان تجیزہ الوارث, کہ جو مالدار ہو وہ اپنے رشتے دار جو اس کے وارث ہے ان کی اجازت کے بغیر کسی اور کے لیے وصیت نہ کرے, مطلب بیٹے موجود ہیں ان کو بتائے بغیر یہ کسی کو جو ہے وہ آدھی جائیداد نام کر دی, یہ جو ہے شرم اس کی اجازت نہیں ہے. ہاں اگر کسی کو بضرورت محسن کا اگر ضرورت ہو, کوئی ایسا پتا کہ ضرورت مند ہے میرے بیٹے پاس میں نہیں دیں گے, مطلب کسی سے مال جو ہے وہ بصورت قرض لیا ہے یا مال کاروباری لین دین کا ہے, اس کے بارے میں وصیت کرنا اب بھی فرض ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ کسی پر تین راتیں ایسی نہ گزریں کہ جو اس کے کسی کا قرض ہو یا لین دین کا معاملہ اس کی وصیت اس کے پاس لکھی ہو. اور ایک روایت میں یہاں تک آتا ہے کہ صحابی فرماتے کہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سننا کہ جس کے کسی کے ساتھ لین دین کا معاملہ ہو, یعنی پیسے دینے یا لینے, یا کسی کا قرض ہو, تو اس پر تین راتیں ایسی نہ گزرے کہ اس کے سرانے کے پاس جو ہے وصیت لکھی بھی نہ پڑے, یعنی اس صورت میں یہ حکم منسوخ نہیں ہے بلکہ لکھنا ضروری ہے. ایسا جو حقوق واجبہ ہے یعنی کسی سے قرض لیا ہے, کیونکہ کیا پتہ بعد میں اس کی اولاد جو ہے اب اس نے وصیت نہیں کی اور اس کی اولاد سارا مال جو ہضم کر دے, تو اس میں جو ہے فقہا نے اور مفتی شفیع صاحب نے بھی یہ لکھا ہے, یہ سب کا یہی ہے مسئلہ کہ اگر ایک شخص ہے اس نے کسی کے 5 لاکھ قرض دینے, اب اس نے اپنی زندگی میں اپنی اولاد کو وصیت نہیں کی کہ میں نے بیٹا فلاں سے 5 لاکھ لیے تھے, اتنی اتنی میری جائیداد ہے, اتنی میرا کاروبار ہے, تو یہ میرے مال میں سے اس کو واپس دے دینا کیونکہ میں نے اسے قرض دیا تھا, اب اس نے جو ہے وصیت بھی نہیں کی اور جو ہے دنیا سے چلا گیا, اور اب اس قرضدار کا جو ہے وہ رقم جو ہے اولاد دے ہی نہ, مال سارا رقم کا جی کیا ثبوت ہے, کس نے دیکھا تھا, کون گواہ ہے, تو قیامت کے دن یہ شخص گناہگار ہوگا. اور لکھا بخار اگر یہ شخص جو ہے مرنے سے پہلے وصیت کر جائے کہ فلاں کا یہ مال تھا, فلاں کا یہ مال میرے ذمے ہے, میں نے قرض لیا تھا, یا کوئی اور جو لین دین ہے وہ بتا کے چلا جائے, وصیت کر دے, اور پھر اولاد جو ہے اس وصیت پر اللہ نہ کرے ہوتی ہے, مال جب آتا ہے بڑوں لوگوں کا دماغ خراب ہو جاتا ہے, تو اولاد جو ہے اپنے والد کی وصیت پہ عمل نہ کرے اور جو ہے وہ مال نہ دے, قرض واپس ادا نہ کرے, تو فقہا نے لکھا ہے کہ وہ شخص گناہ گار نہیں ہے بلکہ اولاد کو پکڑو گی. قرآن مجید کی آیت سے کہ بھائی انہوں نے وصیت میں خود تبدیلی کر دی, بعد میں وارثوں نے کر دی تبدیلی, تو
उस वजह से उसको कोई गुनाह नहीं है, वो तो वसीयत करके चला गया था। तो इसमें इसलिए किसी के साथ भी कोई मामला हो, कर्ज का मामला, लेन देन का, तो सुन्नत भी यही है, अल्लाह ताला का भी फरमान है, हुक्म है नबी अकरम कि उसे लिख लिया जाए। अब जो है आज के जमाने में बहुत ज्यादा लापरवाही है, लिखते भी नहीं बिल्कुल, और आपसे कहा है इसको याद किसको रहता है, कल की बात क्या, सुबह जो नाश्ता किया तो वही नहीं पता नाश्ते में क्या खाया, दिन में क्या खाया, इतने हाफजे आज हमारे नहीं है। और जो है सालों के मामला कैसे याद रहेंगे कि फलां कब लिए थे, कब दिए थे, और खास तौर पर इंसान तबीयत रहते हैं ना, जो माल किसी से ले ली वो तो भूल जाते हैं, और किसी ने अगर देना हो तो वो फिर याद रहते हैं, बार बार याद आते हैं। दोस्त बताया था कि नमाज में भी याद आते हैं कि भाई उसने मेरे इतने दिन है उसने, अब यानी इतना जो है जो लेने होते पैसे वो तो याद रहते, जब किसी और के देने होते हैं वो याद नहीं रहते। इसलिए हुक्म जो है ये लिखना बहुत अच्छा है, ये नहीं कि अब जो है जदीद जमाना आ गया भैया लिखने की जरूरत ही नहीं है, ये नहीं नहीं भाई, आज भी इसी तरह दस्तावेज पर लिख लेना कि डायरी में लिखना अपनी औलाद को है बेटा मैंने इस जगह लिखा लिख के रखा हुआ है, ये फला बंदे के हैं पैसे, ये कर्ज है ये तुम अदा कर देना। अब अगर उसके बाद उसकी औलाद नहीं अदा करती तो इन गल्ला वो मुजरिम नहीं, वो गुनाहगार नहीं होगा। इसकी इन चीज़ों का खास ख्याल रखें कि वसीयत नामा लिखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और ख़ास तौर पर बाद लोग ऐसे होते हैं जो खुद तो समझदार होते हैं, खुद तो उनकी होती है कि अल्लाह तआला को समझ दी होती है कि वो कहते हैं कि भाई हमारे मरने के बाद ऐसे गलत काम ना हो, लेकिन वसीयत तो करके नहीं कर रही। अब उनके जो औलाद जो है देखते हैं यार अब तो पोजिशन ख़राब होगी, अब जो साहब जो है बिदात जो है वो कर लें क्योंकि अब हमारी इज्जत ख़राब होगी, लोग कहेंगे इतना कहते हैं इतना माल बाप ने छोड़ा है और वो एक बड़ा मर गया मरदूद ना खत्म ना जरूर, ये कुछ भी फिर जो है बाप के फिर चावल भी नहीं पकाए, काले चावल, ये भी नहीं किया वो भी नहीं किया, जबकि इतना सब जो है मामला है कि जब तक मीरास तकसीम ना हो जाए, ये औलाद के जो हिस्से होते हैं ये तकसीम ना हो जाए, उस माल में से किसी को खिलाना वो शरण हराम, और खाने वाला भी हराम होता है। हाँ अलबत्ता बात जगह होते लोग हमारे जो समझदार दीनदार लोग होते हैं वो कहते हैं ये ठीक नहीं है क्योंकि यतीमों का माल है, अभी जो है माल तकसीम भी नहीं हुआ, तो इस तरह के हम अपने तौर पे अपनी इज्जत बचाने के लिए चलो सारे मिल जाते हैं आपस में रिश्तेदार, वो जो प्रोग्राम बड़ा सा कर लेते हैं कहीं जो खानदान के रिश्तेदारों में आपस में हमारी बदनामी ना हो, फिर भी लिखा है फुकहा ने लिखा है ये फजूल खर्ची में फिर भी आ जाते हैं रस्म व रिवाज और फजूल खर्ची। बाद जगह दीनदार लोग होते हैं पूछते हैं वो बता कहते हैं कि भाई हमने जी वो जो फोत हुए उनके पैसों में से नहीं किया, हमने अपने तौर पर ना आपस में जमा करके लोग बातें ना करें, फिर भी उसमें फजूल खर्ची का और रस्म व रिवाज का जो गुनाह फिर भी आ जाता है। अल्लाह ताला को समझ नसीब फरमाए, और वसीयत जो है वो जो ज़रूरी वसीयत है जो मामलात की लेन देन की वो जो है ज़रूर लिखने की, और जो है बता कर अपने औलाद को बता क्यों पता नहीं किस वक्त मौत आ जाए रात में सुबह जागेंगे, तो इसलिए जो है ये ज़रूरी है इसका इस पर अमल करें, अल्लाह ताला सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए, समझ नसीब फरमाए, फातिमा ईमान पर फरमाए। اللهم صل على سلام تبارك الله وعلى اله وصحبه اللهم لا مانع لما اعطيت ولا منعت لما منعت ولا ينفع ذا الجد اللهم اعنا على ذكرك وشكرك اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم اغفر لأمتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا صلى الله تعالى على محمد رحمه Thank you.